مبارک ہو سر، بہت زیادہ یہ جی کاغذات جو ہے نا وہ منظور ہو چکے ہیں ماشاء اللہ۔ کیپٹن صاحب، اس خوشی کے موقع پہ کیا کہنا چاہتے ہیں عمران خان کے دیوانوں کو؟ سر ایک پیغام دے دیں پلیز۔ اللہ اور اللہ کے حبیب کے لیے کھڑے ہو جاؤ۔ جی ٹھیک ہے، اس ملک کی خدمت کے لیے کھڑے ہو جاؤ۔ ٹھیک ہے، یہ ادارے سب ہمارے اپنے، ٹھیک ہے، ان کو ہم نے مضبوط کرنا ہے انشاءاللہ، اور ان کے ساتھ مل جل کے ہم نے چلنا ہے تاکہ ہمارا ملک مضبوط ہو۔ ٹھیک ہے، ہماری امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مضبوط، سبحان اللہ، یہ ہمارا مشن ہے۔ بہت لوگوں کی خدمت کریں، آپس میں ہم سب مسلمان بھائی بھائی ہیں، ٹھیک ہے، ایک دوسرے سے پیار کرو، پیار بانٹنا سیکھو، آسانیاں پیدا کرو، آسانیاں بانٹنا سیکھو، غریب عوام کے لیے سوچیں، سب کم سے کم، سب بھائی ہیں، سب بھائی ہیں۔ اس وقت ملک کے حالات سر آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کے سامنے ہیں، اللہ رحم کرے گا، ہر کوئی اپنا کام ٹھیک کرے تو انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ بہت مہربانی سر، بنڈل آف تھینکس، زندہ باد، زندہ باد، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ یہ جی آپ دیکھ رہے ہیں کیپٹن عزت جوید صاحب کے کاغذات منظور ہو گئے ہیں، اور جیالے آپ کے سامنے ہیں، ٹھیک ہے سر آؤ۔